We thank you for subscribing to our channel. We hope that these videos will help you with understanding Quran and Sunnah effectively. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے قابل احترام سامعین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہماری آج کی مجلس کا موضوع قرآن مجید کے حوالے سے ہے میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید سے چند آیات اور ایک حدیث مبارک کا نقل کی ہے جو قرآن ہی سے متعلق ہے جو آیت میں نے تلاوت کی اس میں اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرماتے ہیں لا تحرک به لسانک لتعجل بی کہ جب آپ کے اوپر وحی نازل ہوتی ہے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے سامنے قرآن مجید پڑھ رہے ہوتے ہیں تو آپ جلدی جلدی اپنی زبان کو حرکت نہ دیا کریں اس کو پڑھنے کے لیے یا اس کو یاد کرنے کے لیے ان علینا جمعہ وقرآنہ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ آپ اس کو توجہ سے سنتے رہیں اور پھر آپ کو یاد کرا دینا اور اس کو محفوظ رکھنا یہ ہماری ذمہ داری ہے آپ صرف وحی کو توجہ سے سنیں اور ساتھ ساتھ پڑھنے کی کوشش نہ کریں اور پھر اس کے بعد فرمایا کہ ثم ان علینا بیانا کہ پھر یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس قرآن کا جو فہم ہے جو اس کی سمجھ ہے وہ بھی ہم آپ کو عطا کر دیں گے تو اس آیت مبارکہ سے ہمیں قرآن مجید کے حوالے سے دو باتیں معلوم ہوتی ہیں جن کا تذکرہ انشاءاللہ ہم اپنے اس مختصر سے بیان میں کریں گے سب سے پہلی بات ہے قرآن مجید کا یعنی قرآن مجید کی تلاوت اور قرآن مجید کا جو ضبط ہے یہ قرآن مجید کی تلاوت کے حوالے سے یہ کہ ایک تو ہم عام طور پہ اپنی روزمرہ زندگی کے اندر قرآن مجید کی تلاوت کا اہتمام کریں جن لوگوں کو قرآن مجید صحیح طریقے سے پڑھنا آتا ہے تجوید کے ساتھ تو وہ تو اس کی تلاوت کا اہتمام کریں جتنا بھی اپنی روزمرہ کی زندگی میں کر سکتے ہیں تاکہ قرآن مجید سے ہمارا ایک تعلق وہ برقرار رہے
تلاوت کے اندر بھی چند چیزوں کا اہتمام ضروری ہوتا ہے. علماء فرماتے ہیں کہ ایک تو یہ کہ وقت کا اہتمام کیا جائے, جب آپ قرآن مجید کی تلاوت کر رہے ہیں تو ایک وقت مقرر کر رہے ہیں اپنے شب و روز کے اندر, 24 گھنٹے کے اپنے معمولات کے اندر ایک وقت مقرر کر لیں اور اس مقررہ وقت کے اندر قرآن مجید کی تلاوت کریں. اور سب سے اچھا وقت قرآن مجید کی تلاوت کا فجر کی نماز سے پہلے یا فجر کی نماز کے بعد ہوتا ہے, اس لیے کہ قرآن مجید کے اندر بھی اس کے حوالے سے فضیلت آئی کہ ان قرآن الفجر کان مشہودا, کہ صبح کے وقت میں جب قرآن مجید کی تلاوت ہوتی ہے تو اس وقت ملائکہ نازل ہوتے ہیں. تو صبح کے اوقات میں قرآن مجید کی مقدار مقرر کر کے ایک پارا, آدھا پارا, ایک پاؤ, آدھا پاؤ, ایک صفحہ, چند آیات, جتنا بھی آدمی سہولت سے کر سکتا ہے تو اس کا اہتمام کرنا چاہیے. اس کے بڑے فوائد ہیں, یعنی اہتمام کے ساتھ جب ہم تلاوت کریں گے تو اس کے بڑے فوائد ہیں. سب سے بڑا فائدہ تو یہ کہ قرآن مجید کی جب تلاوت ہوتی ہے تو اللہ کے فرشتے نازل ہوتے ہیں, اور دوسرا یہ کہ اللہ کا کلام ہے تو اللہ تعالیٰ سے انسان کا ایک تعلق قائم رہتا ہے. پھر دوسری چیز تلاوت کے حوالے سے یہ اہم ہوتی ہے کہ ہم قرآن مجید کی تلاوت تجوید کے ساتھ کریں. ترتیل اور تجوید یہ بھی ضروری ہے کہ تجوید کے ساتھ قرآن مجید کو پڑھنے کا مطلب ہوتا ہے کہ یعنی قرآن مجید کے جو الفاظ ہیں وہ ہم صحیح طریقے سے ادا کریں. عربی لوگوں کے لیے تو یہ اتنا مسئلہ نہیں ہوتا اس لیے کہ ان کی زبان ہوتی ہے, لیکن ہم جیسے لوگ جو ہم عجمی ہیں تو ہمارے لیے یہ ہوتا ہے کہ یعنی ہم قرآن مجید کو جب پڑھیں تو اس کے حروف کی ادائیگی, یعنی جو مخرج ہیں جہاں سے حروف کو ادا کیا جاتا ہے, تو کوشش کی جائے کہ حروف کو مخرج سے ادا کیا جائے تاکہ ہماری تلاوت صحیح ہو. اس کی بڑی اہمیت ہے. علماء نے لکھا ہے, خاص طور پہ جو تجوید کے علماء ہیں انہوں نے لکھا ہے کہ قرآن مجید کو اگر ہم تجوید کے ساتھ نہیں پڑھتے تو بسا اوقات یعنی معنی تبدیل ہو جاتے ہیں. تو اگر یہی کیفیت نماز کے اندر ہو تو نماز بھی فاسد ہو جاتی ہے. مثال کے طور پہ جیسے یعنی الف اور عین, الف اور عین, اب الف اور عین ان دونوں کے مخرج الگ الگ ہیں. الف کا مخرج جو ہے وہ تو منہ کا آگے کا حصہ ہے, جبکہ عین کا مخرج وہ حلق سے نکلتا ہے. تو اب اگر ہم تلاوت کے اندر الف میں اور عین میں کوئی فرق نہیں کریں گے تو الف کی جگہ عین پڑھ دیں گے یا عین کی جگہ الف پڑھ دیں گے تو ظاہر ہے کہ حرف تبدیل ہو جائے گا. اب انعمت علیہم, کہ آپ نے جن لوگوں پر انعام فرمایا, تو اب اگر ہم عین کی جگہ الف پڑھ دیں گے انعمت علیہم تو مطلب کچھ کا کچھ ہو جائے گا, وہ انعام نہیں رہے گا, وہ کچھ اور مطلب اس کا بن جائے گا. یعنی اسی طریقے سے زا کی جگہ واد پڑھ دینا, زا ہے, واد ہے, پھر واد ہے, پھر وال ہے, یہ چاروں حرف ملتے جلتے ہیں تو ہر ایک کا مخرج الگ الگ ہے. اب آپ اگر زے کی جگہ واد پڑھ دیں گے یا واد کی جگہ زے پڑھ دیں گے تو مطلب کچھ کا کچھ ہو جائے گا. اب ظالم وے سے ہے تو اس کی جگہ اگر آپ زے سے پڑھ دیں گے ظالم تو مطلب کچھ اور بن جائے گا, حرف ہی تبدیل ہو جائے گا. اس وجہ سے علماء نے لکھا ہے کہ قرآن مجید کو تجوید سے پڑھنا اور اس کو تجوید کو سیکھنا یہ ضروری ہے, اور جتنی مقدار سے نماز جائز ہوتی ہے قرآن مجید کی وہ مقدار جس سے نماز جائز ہوتی ہے, یعنی 3 چھوٹی آیات یا 1 چھوٹی سورت, لیکن یہ کم سے کم مقدار ہے جس سے آپ کی نماز صحیح ہوتی ہے. سورہ فاتحہ اور سورہ فاتحہ کے ساتھ آپ 1 چھوٹی سورت ملاتے ہیں, یا کم سے کم 3 آیات یہ ضروری ہوتی ہیں 1 رکعت کے پورا ہونے کے لیے. تو یہ کم سے کم مقدار ہے. تو علماء نے لکھا ہے کہ جس مقدار سے نماز جائز ہوتی ہے اس مقدار کو تجوید سے پڑھنا یہ فرض ہے, اس مقدار کو تجوید سے پڑھنا یہ فرض ہے, اس لیے کہ نماز کا صحیح ہونا اسی کے اوپر موقوف ہے.
اگر آپ نے اسی مقدار کے اندر تجوید سے آپ نہیں پڑھ رہے، الف میں اور عین میں کوئی فرق نہیں کر رہے آپ، زے میں اور زواد میں کوئی فرق آپ نہیں کر رہے، تو ہوگا کیا کہ آپ کی نماز صحیح نہیں ہوگی. تو زندگی بھر کی انسان کی جو محنت ہے وہ ضائع ہو جاتی ہے. آدمی نمازیں پڑھتا رہتا ہے اور دل میں یہ خیال ہوتا ہے کہ ہماری نماز صحیح ہو رہی ہے، لیکن آپ کی تجوید غلط تھی، آپ کے قرآن مجید کے حروف کی ادائیگی صحیح نہیں تھی، جس کی وجہ سے آپ کی نماز صحیح نہ ہوئی. تو یہ انسان کا سب سے بڑا نقصان ہوتا ہے کہ آدمی یہ سمجھتا رہے کہ میرا عمل قبول ہو رہا ہے اور حقیقت میں اس عمل کی کوئی حقیقت نہ ہو. تو اس وجہ سے قرآن مجید کی تلاوت کے اندر دوسری چیز جو بڑی اہم ہے وہ یہ کہ ہم جتنا ہو سکے قرآن مجید کی تجوید کو سیکھنے کی کوشش کریں. لیکن اپنے محلے کے اندر جہاں ہم نماز پڑھتے ہیں وہاں کسی قاری صاحب سے، کسی مولوی صاحب سے وقت لے لیں، یا گھر پہ جیسے آج کل ہوتا ہے عام طور پہ لوگ اپنے گھروں پہ بچوں کے لیے قاری صاحب کو رکھتے ہیں، وہ آتے ہی ہیں، تو ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ان سے پانچ منٹ دس منٹ آدمی روزانہ یا ہفتے میں ایک دفعہ جب بھی سہولت ہو تو تھوڑا سا وقت مقرر کر کے اور قرآن مجید کی تجوید کو سیکھیں، تاکہ ہم کم سے کم مقدار جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، جو آخری دس سورتیں ہیں، وہ ہماری صحیح تجوید کے ساتھ ہو جائیں. تو یہ دوسری چیز جو ضروری ہے اور نماز کے حوالے سے بھی ضروری ہے. تو اس کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے کہ ہم قرآن مجید کو تجوید کے ساتھ اور جو حروف کی ادائیگی ہے صحیح مخارج سے اس کی ادائیگی کے ساتھ اس کو ہم پڑھنے کا اہتمام کریں. اور دوسری چیز ہے قرآن مجید کا فہم، کہ قرآن مجید کا سمجھنا. ایک آدمی تلاوت کر رہا ہے اور لیکن قرآن کو سمجھ نہیں رہا، بغیر سمجھے قرآن مجید کی تلاوت کر رہا ہے، تو اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے اجر رکھا ہے. حدیث میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص، یعنی میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے، بلکہ الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے اور میم ایک حرف ہے، اور جو شخص الف لام میم پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو 30 نیکیاں عطا فرماتے ہیں، کہ ایک حرف کے اوپر 10 نیکیاں ملتی ہیں. تو الف الگ حرف ہے، لام الگ حرف ہے، میم الگ حرف ہے. تو اس حدیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ قرآن مجید کی محض تلاوت کرنا جس میں فہم نہ ہو، سمجھنا نہ ہو، تو اس پر بھی اللہ تعالیٰ اجر دیتے ہیں کہ ہر حرف کے بدلے میں آپ کو 10 نیکیاں مل رہی ہوتی ہیں. تو قرآن مجید کی تلاوت کرنا بغیر سمجھے یہ بھی بڑا، یعنی اجر کا اور ثواب کا ذریعہ ہے اور اللہ تعالیٰ سے ایک تعلق کا ذریعہ ہے. اب چونکہ میڈیا کا زمانہ ہے، سوشل میڈیا بہت زیادہ ہے اور لوگ اس کو اہمیت بھی دیتے ہیں، تو ایسے سوشل میڈیا پہ یعنی بعض دفعہ ایسی باتیں بھی آ جاتی ہیں جس کی وجہ سے آدمی تھوڑا سا کنفیوز ہو جاتا ہے اور تشویش میں مبتلا ہوتا ہے. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ جب آپ کو قرآن سمجھ میں نہیں آ رہا تو اس کے پڑھنے کا کیا فائدہ، قرآن کوئی ثواب کے لیے تھوڑی نازل ہوا ہے. یہ بھی کہتے ہیں کہ قرآن میں یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ قرآن پڑھنے پہ ثواب ملے گا، ایسی باتیں کرتے ہیں. تو اس سے پھر عام آدمی کنفیوز ہوتا ہے کہ یار جب مجھے قرآن سمجھ میں نہیں آ رہا تو میں پھر کیوں پڑھوں اس کو، اور سمجھنے کی بھی ہم کوشش نہیں کرتے. یہ بھی ظاہر ہے کہ آج کل کس مصروف زندگی میں آدمی عربی کو سیکھنے کا اہتمام کرے اور صرف اور نحو کو سیکھنے کا اہتمام کرے، یہ ہر آدمی کے لیے ممکن بھی نہیں ہے. تو لوگ اس وجہ سے پھر تلاوت کو چھوڑ دیتے ہیں. تو یہ ایک غلط فہمی ہے اور شیطانی وسوسہ ہے. قرآن آپ کو سمجھ میں نہ بھی آئے تو پھر بھی اس کی تلاوت کریں اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس پہ اجر بھی دیں گے، اور یہ اللہ کے قرب کا ذریعہ بھی ہے. حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن قرآن مجید اپنے پڑھنے والوں کی شفاعت کرے گا. جو لوگ دنیا میں قرآن کو پڑھنے کا اہتمام کرتے ہیں، قیامت کے دن یہ قرآن اپنے پڑھنے والوں کی شفاعت کرے گا. ٹھیک ہے، تو یہ کسی بھی حدیث میں نہیں آتا کہ قرآن انہی لوگوں کی شفاعت کرے گا جنہوں نے قرآن کو پڑھا بھی اور سمجھا بھی، یہ کہیں بھی نہیں آتا. جتنی بھی احادیث مروی ہیں ان میں یہی آتا ہے کہ جس شخص نے قرآن کو پڑھا تو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ یہ قرآن اللہ کے سامنے اس کی شفاعت کرے گا کہ یا اللہ اس آدمی نے دنیا میں مجھے پڑھا تو آج آپ اس کی بخشش کر دیجیے. اور جو آدمی قرآن کو نہیں پڑھتے اور پس پشت ڈال دیتے ہیں اور سال ہر سال میں بھی کبھی قرآن کو پڑھنے کی نوبت نہیں آتی،
تو ایسے لوگوں کے بارے میں پھر قرآن قیامت کے دن اللہ کے سامنے کہے گا کہ اللہ یہ لوگ ہیں جنہوں نے مجھے چھوڑ دیا تھا دنیا میں، تو آج آپ بھی ان سے اعراض فرما لیجیے۔ تو قرآن سے تعلق رکھنے کا یہی ایک طریقہ ہے کہ آدمی سمجھے یا نہ سمجھے لیکن اس کو پڑھنے کا اہتمام کرے، تاکہ قیامت کے دن کم از کم یہ قرآن ہمارے خلاف تو نہ ہو جائے، کم سے کم یہ تو ہو کہ قرآن ہمارے حق میں بولنے والا ہو کہ اللہ یہ لوگ مجھے پڑھتے تھے، دنیا میں میرے ساتھ ان کا تعلق تھا، تو آج آپ ان کی شفاعت فرما دیجیے۔ اسی طریقے سے حدیث میں آتا ہے کہ جس شخص نے قرآن کو پڑھا اور اس کے حلال کو حلال سمجھا اور اس کے حرام کو حرام سمجھا، اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کریں گے۔ جس شخص نے قرآن کو پڑھا اور اس کے حلال کو حلال جانا اور اس کے حرام کو حرام جانا، اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن جنت میں داخل کریں گے، اور پھر اس کو حق دیں گے کہ یہ اپنے خاندان کے 10 لوگوں کی شفاعت کرے، سفارش کرے، اور ایسے 10 لوگ کے جن کے اوپر جہنم واجب ہو چکی ہوگی، ایسے 10 لوگ جن پہ جہنم واجب ہو چکی ہوگی، ایسے 10 لوگوں کی شفاعت کا اللہ تعالیٰ اس کو حق دیں گے۔ تو یہ اتنی بڑی فضیلت ہے قرآن مجید کی۔ تو ظاہر ہے کہ آدمی جب قرآن پڑھتا ہے، اور آج کل الحمدللہ قرآن مجید کے تراجم بھی ہیں اردو میں، انگلش میں، ہر زبان میں الحمدللہ قرآن مجید کے تراجم ہیں، تو کم سے کم آدمی اتنا تو یعنی کر ہی سکتا ہے کہ جو قرآن کو پڑھے اور پھر جو اس کا حلال ہے اس کو حلال سمجھے، جو اس کا حرام ہے اس کو حرام سمجھے۔ باقی کوتاہی دیکھیں ہر انسان کے اندر ہے، کوئی بھی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ ہم 100% یعنی پاک اور صاف ہیں اور کوئی ہمارے اندر عیب نہیں ہے۔ ہاں، اللہ تعالیٰ جس کو بچا لیں، جو اللہ کے نیک اور برگزیدہ بندے ہیں، وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن میں عام انسانوں کی بات کر رہا ہوں۔ تو کوتاہیاں تو ہر ایک میں ہوتی ہیں، لیکن قرآن مجید سے اگر ہمارا تعلق ہوگا تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ان کوتاہیوں سے صرف نظر کر دیں گے، اور کم سے کم ہم اتنا تو تراجم سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ قرآن کیا چاہتا ہے، حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، جائز کیا ہے، ناجائز کیا ہے۔ ٹھیک ہے، ہاں، جو قرآن مجید کی پیچیدہ مسائل ہیں وہ بے شک آدمی علماء سے پوچھ سکتا ہے اور ان سے پوچھ کے رہنمائی لے سکتا ہے، لیکن عام طور پہ تو قرآن کو اللہ تعالیٰ نے بڑا آسان کیا ہے، ایسا نہیں ہے کہ آدمی اس کو سمجھنا چاہے تو سمجھ نہیں سکتا، ایسا نہیں، تو اس کو سمجھ سکتا ہے۔ اور الحمدللہ آج کل کے دور میں جو ہم سب کو یعنی مشورہ دیتے ہیں، سب سے اچھا ترجمہ یعنی اس وقت ہمارے حضرت مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کا ہے، جو آسان ترجمہ قرآن کے نام سے ہیں، ترجمہ بھی آسان ہے، پھر حضرت نے جو بعض پیچیدہ مقامات ہیں تو ان کی تشریح بھی، تفہیم بھی حضرت نے نیچے نقل کر دی ہے، تو اس سے یہ کہ عام آدمی کم سے کم مقدار میں قرآن کو سمجھ سکتا ہے اور یہ جان سکتا ہے کہ اس کا حلال کیا ہے، اس کا حرام کیا ہے۔ تو حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص قرآن پڑھتا ہے اور اس کے حلال کو حلال سمجھتا ہے اور اس کے حرام کو حرام سمجھتا ہے، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کریں گے اور اس کو 10 آدمیوں کی شفاعت کا حق دیں گے جن کے بارے میں جہنم واجب ہو چکی ہوگی۔ تو یہ قرآن مجید کی یعنی فضیلت ہے۔ اور پھر جو حدیث میں نے تلاوت کی، خیرکم من تعلم القرآن وعلم، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور پھر دوسروں کو سکھائے۔ تو قرآن کا سیکھنا یہ بھی سب سے بہترین عمل ہے نیک اعمال کے اندر، اور پھر دوسروں کو سکھانا یہ بھی بہترین عمل ہے نیک اعمال کے اندر۔ تو قرآن سے ہم اپنا تعلق قائم رکھیں، ہم اپنے بچوں کو قرآن پڑھاتے ہیں اور ہمارے بچے قرآن ایک دفعہ ختم کر لیتے ہیں، پھر اس کو پڑھنے کی دوبارہ نوبت نہیں آتی۔ تو ایسا نہیں ہونا چاہیے، ہم گھروں میں ایسا ماحول بنائیں، ہم اپنے بچوں کو پابند کریں کہ کم سے کم وہ اپنے شب و روز کے اندر، دن اور رات کے اندر 15 منٹ، آدھا گھنٹہ قرآن مجید کو دیں۔ آج کل ہمارے بچے موبائل پہ، نیٹ پہ، ان چیزوں پہ گھنٹوں ضائع کر دیتے ہیں، تو اگر ان اوقات میں سے 15 منٹ ہمارے بچے اور ہمارے گھر والے قرآن مجید کے ساتھ اپنے تعلق کو برقرار رکھیں، تو یہ ان کے لیے دنیا کے لیے بھی فائدہ مند ہے اور ان کی آخرت کے لیے بھی فائدہ مند ہے۔ تو قرآن مجید کے ساتھ اپنے تعلق کو برقرار رکھنا، یہ ہماری آج کی مجلس کا یعنی موضوع ہے، کہ ہمارے اندر اس حوالے سے ہم بہت کوتاہی کر رہے ہیں آج کل کے مصروف زندگی کے اندر۔ تو قرآن مجید کے ساتھ اپنا تعلق قائم رکھیں، جس
حیثیت میں بھی ہو اور جس قدر ہو سکے اس کے ساتھ اپنا تعلق قائم رکھیں اور تجوید کے ساتھ قرآن مجید کو سیکھنے کا بھی اہتمام کریں. اس میں عمر کی کوئی قید نہیں ہے, بچہ بھی سیکھ سکتا ہے, بڑا بھی سیکھ سکتا ہے. اور آج کل تو ماشاءاللہ نیٹ کا دور ہے, تو آپ نیٹ پہ یوٹیوب پہ جا کے بھی قرآن مجید کی تجوید کی جو کلاسز ہیں وہ لے سکتے ہیں. اللہ نے اس چیز کو بڑا آسان کر دیا ہے. اب کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکے گا اللہ کے سامنے کہ اللہ میرے پاس وسائل نہیں تھے یا میں یہ سیکھ نہیں سکتا تھا, لیکن یہ میرے پاس کسی کا انتظام کرنا میرے لیے مشکل تھا. اب یہ عذر ہمارے لیے باقی نہیں, ہم سیکھ سکتے ہیں. جیسے ہم دنیا کی اور چیزیں سیکھ رہے ہوتے ہیں, ہم اس طرح سے قرآن مجید کو بھی سیکھ سکتے ہیں. تو قرآن مجید کو پڑھنے کا اہتمام کریں. اللہ تعالی ہم سب کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ تعالی ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم اپنے گھروں کے اندر بھی قرآن مجید کا ماحول بنائیں. حدیث میں آتا ہے جس گھر میں قرآن مجید کی تلاوت ہوتی ہے وہ گھر آسمان والوں کے لیے ایسے چمکتا ہے جیسے زمین والوں کے لیے ستارے چمکتے ہیں. اور جن گھروں کے اندر قرآن مجید کی تلاوت نہیں ہوتی, اللہ کا نام نہیں لیا جاتا, وہ گھر ایسے ہوتے ہیں جیسے قبرستان ہوتا ہے کہ وہاں مردے ہیں اور وہ نہ تلاوت کر سکتے ہیں نہ ذکر کر سکتے ہیں. تو اسی طریقے سے جس گھر میں اللہ کا ذکر نہ ہو, قرآن مجید کی تلاوت نہ ہو, وہ گھر ایسے ہی قبرستان کی طرح ویران ہوتا ہے. تو ہم اپنے گھروں کو آباد کریں قرآن سے, اللہ کے ذکر سے, نمازوں سے, اور جتنی بھی اللہ کی نافرمانی کی چیزیں ہم اپنے گھروں کو ان سے پاک اور صاف کریں. انشاءاللہ ہمارے گھروں کے اندر, ہماری زندگی کے اندر بہت بڑی تبدیلی ہمیں محسوس ہوگی اور گھروں کے اندر سکون اور چین آئے گا. بچے ہمارے فرما بردار بنیں گے اور ہم خود بڑوں کی عزت کرنے والے بنیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.